शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे यकीन है कि आप सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे और ज़िंदगी की नेमतों से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। मैं हूं आपकी मौल्लिमा हिना और मैं हाजिर हूँ आज एक नए सबक के साथ, एक नए मौजू के साथ। हम पढ़ेंगे जुमात शिशम उर्दू की किताब का सबक नंबर 7, लेफ्टिनेंट कर्नल आसिफ अली ईवान शहीद। और इस सबक का आज हम छठा हिस्सा पढ़ेंगे, यानी आखिरी हिस्सा पढ़ेंगे। इस सबक के हासिल ताल्लुम है कम अज कम 150 अल्फाज पर मुश्तमिल रुदात लिख सके, यानी इस सबक की तकमील के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप कम अज कम 150 अल्फाज पर मुश्तमिल रुदात लिख सकेंगे। अपने इस सबक को हम इस्लामी नुक्ता नज़र से देखेंगे। कुरान मजीद में 26 अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का तस्करा है, जिनमें से सबसे तफसीली वाक़या हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का बयान किया गया है। क्योंकि हम रुदात लिखना सीख रहे हैं और हम उसी से मुतालिक अपने इस्लामी नुक्ता नज़र को भी हमने देखा है कि सबसे जो तफसीली वाक़या है वो किसके बारे में है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में। सबक शुरू करने से पहले हम एक छोटी सी दोहराई की सरगर्मी करेंगे। आज सुबह घर से स्कूल आते हुए सड़क पर होने वाले किसी भी वाक्य का हाल अपने अल्फाज में सुनाए। किसी भी वाक्य को जो आपने सड़क पर देखा हो, जरूरी नहीं कोई हादसा हो, कोई भी किसी राह चलते का वाक्य, आपने अपने अल्फाज में बहुत मुख्तसर तौर पर अपने मौलम को बयान करना है। सोचे कि आज सुबह स्कूल आते हुए, यानी घर से जब आप निकले हैं तो आपने क्या देखा है। यहाँ पर आप वीडियो को रोकेंगे और अपने मौलम को अपने ख्यालात, अपनी आंखों देखे वाक्य के बारे में बताएंगे। जी, अब हम बाकायदा अपने सफर की तरफ आगे बढ़ते हैं। आपने बहुत अच्छे वाकयात सुने, काफी दिलचस्प थे। अब हम अपने सबक को देखेंगे कि आज हम क्या पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे रुदात नवीसी क्या होती है और इससे लिखने के असूल क्या है। आज आप सीखेंगे कि रुदात नवीसी बुनियादी तौर पर है क्या चीज और इसको लिखने के लिए, लिखते वक्त आपने किन असूलों को, किन बातों को मद्देनजर रखना है। रुदात नवीसी का मायने क्या है। रुदात के मायने कार्रवाई के है, जिसके लिए अंग्रेजी में रिपोर्टिंग का लफ्ज इस्तेमाल होता है। रुदात किसी भी सफर, तकरीब, मंजर या हादसे का आंखों देखा हाल होता है। मसलन वाघा बॉर्डर के दौरे की रुदात, किसी पहाड़ी मकाम की सैर की रुदात। रुदात नवीसी क्या है, इंग्लिश में इसको रिपोर्टिंग कहा जाता है, उर्दू में इसके क्या मायने है, कार्रवाई। और आप किन किन वाकयात की, किस किस बारे में रुदात नवीसी कर सकते हैं। सफर की, तकरीब की, मंजर की, हादसे की, आंखों देखे हाल को आप बयान कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपने किन बातों को मद्देनजर रखना है। जिस वाक्य की रुदात लिखी जा रही हो उसका उन्वान क्या होगा। उसका उन्वान वही होगा जो जिस वाक्य की आप रुदात, जिस बात का आप आंखों देखा हाल लिख रहे हैं। अगर आप लिख रहे हैं किसी अच्छे मंजर के बारे में तो आप करेंगे पहाड़ी मंजर का की रुदात। अगर आप किसी हादसे के बारे में लिख रहे हैं तो सड़क पर हादसे की रुदात। इसी तरह जो आप जिस बारे में रुदात लिख रहे हैं, जिस बारे में आप वाकया बयान कर रहे हैं, आंखों देखा हाल बयान कर रहे हैं, वही उसका उन्वान होगा। रुदात लिखने में, रुदात में दिन और तारीख, महीना जरूर लिखें। यानी जिस दिन की आप रुदात लिख रहे हैं, या तो वो महीना लिख दें, या दिन लिख दें, या तारीख लिख दें। ये जरूर लिखें, ये जरूर बताएं कि आंखों देखा हाल या रिपोर्टिंग किस बारे में कर रहे हैं, किस दिन के बारे में कर रहे हैं, किस तारीख के बारे में कर रहे हैं। रुदात लिखते हुए मुकर्रर शुदा लफ्जों का ख्याल रखें। 5 अल्फाज की कमी बेशी हो सकती है। आपको मुकर्रर अल्फाज आपके कितने हैं, 150। आपने ख्याल रखना है रुदात लिखते हुए कि आपने अल्फाज में कम से कम 3-4 लफ्ज ऊपर नीचे हो जाए, कम हो जाए, ज्यादा हो जाए, लेकिन ये ना हो कि 200 अल्फाज तक पहुंचे, 170 अल्फाज तक पहुंचे, या 100 अल्फाज तक हो। आपने इस बात का मुकर्रर शुदा अल्फाज का ख्याल रखना है। रुदात में होने वाले तमाम वाक़यात तरतीबवार लिखने हैं। आपने तरतीब से लिखना है। जब आप, जैसे अभी आपसे सुबह पूछा गया और आपने क्या बताया, जब आप स्कूल के लिए घर से निकले, घर से निकलने से लेकर आप कहाँ पहुंचे, फिर कहाँ पहुंचे, फिर कहाँ पहुंचे, और फिर आपने क्या देखा, और देखने के बाद आप वापस कहाँ पर पहुंचे। आपने बड़े तरतीब से तमाम जो निकात हैं वो तरतीबवार बयान करने। ऐसा नहीं कि इख्तिताम पहले लिख दिया जाए और दरमियानी हिस्सा आखिर में, यानी ये नहीं होना चाहिए कि आप आखिर पहले लिख दें और दरमियान वाला जो है वो बाद में लिखे। रुदात नवीसी में शुरू से आखिर तक वाकयात में तसलसल तरतीब होती है। तमाम वाकयात आपस में मरबूत होने चाहिए। मरबूत होने चाहिए यानी मिले जुले हों, पता चले पढ़ने वाले को कि आप क्या बयान कर रहे हैं। अभी आप घर से निकले थे, घर से निकलने के बाद 2 कदम चलने के बाद आपने क्या देखा, फिर आगे क्या देखा, यानी आपस में तमाम निकात एक दूसरे से मिले जुले होने चाहिए। बच्चों, अब आपको रुदात लिखने का एक तरीका सिखाया जाएगा कि बुनियादी तौर पर आपने रुदात लिखनी कैसे है। हमारी रुदात का उन्वान है यौम पाकिस्तान की तकरीब की रुदात।
یوم پاکستان یعنی 23 مارچ کے حوالے سے آپ کے اسکول میں اگر کوئی واقعہ ہوا ہے، کوئی تقریب منعقد کی گئی ہے، اس کا آنکھوں دیکھا حال آپ نے کیسے لکھنا ہے۔ 23 مارچ 1940 کا دن ہماری تاریخ میں بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اسی حوالے سے ہمارے اسکول گورنمنٹ گرلز یا بوائز، آپ نے اپنے اسکول کا نام کچھ بھی، میں نے ایک فرضی نام لیا ہے، گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول یا گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چونکہ 23 مارچ کو ملک بھر میں سرکاری تعطیل ہوتی ہے، اس لیے یہ تقریب 22 مارچ بدھ کے روز ہونا قرار پائی۔ دیکھیں بچوں، میں نے یہاں پر لکھا ہے کہ 23 مارچ کو، کیونکہ ہے یہ 23 مارچ کی تقریب، لیکن اس دن سرکاری طور پر پورے ملک پر چھٹی ہوتی ہے، اس لیے ہمارے اسکول میں تقریب کس دن منعقد ہوئی ہے؟ 22 تاریخ کو، 22 مارچ کو، اور دن کیا ہے؟ بدھ۔ قومی دن کی مناسبت سے اسکول انتظامیہ کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ سبھی بچے سفید رنگ کا قومی لباس پہن کر آئیں گے۔ اب یہاں پر لباس کی بھی بارے میں بتایا گیا ہے کہ بچوں کو کیا کہا گیا ہے، کیا اعلان کیا گیا ہے۔ بچوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ آپ سب نے اسکول میں قومی لباس، یعنی اگر لڑکیوں کے اسکول میں ہو رہا ہے تو قومی لباس سفید شلوار قمیض کے ساتھ سبز دوپٹہ، اور لڑکوں کا ہے تو سفید شلوار قمیض، اس طرح کا لباس پہن کے آنا ہے۔ تقریب کا وقت بھی لکھا گیا ہے، صبح 9 بجے کا تھا۔ سب بچے تقریباً 9 بجے اسکول پہنچ چکے تھے۔ ہمارے اساتذہ ہمیں خوش آمدید کہنے کے لیے پہلے سے موجود تھے۔ وہ سب بچوں کو اسکول کے بڑے ہال میں لے گئے۔ ہال کو سفید اور سبز رنگ کے جھنڈیوں سے سجایا گیا تھا۔ اساتذہ نے بڑی ترتیب سے بچوں کو کرسیوں پر بٹھایا۔ چھوٹے بچے شروع کی نشستوں پر اور بڑے بچوں کو پیچھے والی کرسیوں پر بٹھایا گیا۔ سب کو ترتیب سے بٹھانے کے بعد اب صرف ہیڈ ماسٹر صاحب کا انتظار تھا، کیونکہ تقریب ہیڈ ماسٹر صاحب کے بغیر شروع نہیں ہو سکتی تھی، اس لیے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ بچے سب کرسیوں پر بیٹھ گئے، اور اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ تشریف لائیں تو تقریب کا باقاعدہ آغاز کیا جائے۔ میڈم نگت اسکول کے پرنسپل صاحب کو بلانے کے لیے جا چکی تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ دونوں ہال میں داخل ہوئے۔ پرنسپل صاحب کے آتے ہی تمام اساتذہ اور طلبہ نے کھڑے ہو کر پرزور تالیوں سے ان کا استقبال کیا۔ اس کے بعد میڈم نگت نے اسٹیج پر تلاوت قرآن پاک کے لیے جماعت ہشتم کے طالب علم کو اسٹیج پر آنے کی دعوت دی۔ تلاوت کے بعد حمد باری تعالیٰ اور پھر نعت رسول مقبول پڑھی گئی۔ یہاں تک میں نے ختم کیا ہے۔ آپ کو میں نے ایک چھوٹی سی مثال دی، ایک چھوٹا سا طریقہ میں نے بتایا کہ آپ نے کس طرح شروع کرنی ہے روداد نویسی آنکھوں دیکھا حال۔ بنیادی طور پر یہ ہوتا ہے کسی بھی تقریب کا، کسی بھی حادثے کا، کسی بھی منظر کا آنکھوں دیکھا حال۔ ایک بچہ وہاں پر موجود ہے اور وہ کیا کر رہا ہے؟ اس تقریب کا آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہا ہے۔ اچھا، اب اس کے لیے ہم ایک چھوٹی سی سرگرمی کریں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ جماعت سے گزشتہ روز کی روداد مختصر سنانے کے لیے کہیں، یعنی آپ کا معلم کیا کہے گا؟ آپ سے ایک چھوٹے سے سوال پوچھے گا کہ کل کے روز آپ کے گھر میں یا اسکول میں یا سڑک پر کہیں پر بھی کوئی ایسی بات ہوئی ہو جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک واقعے کی صورت میں بیان کی جا سکتی ہے، تو آپ اس کو بیان کریں۔ ٹھیک ہے، یہاں پر ویڈیو کو روکیں اور اپنے معلم کو کل کی روداد سنائیں۔ اس کے بعد بچوں ہم اپنے سبق کے اگلے حصے کی طرف بڑھیں گے۔ ہمارے سبق کا اگلا حصہ کیا ہے؟ مشقی سوال۔ مشقی سوال ہے، اور ہم دیکھیں گے ہماری مشق میں ہمیں کون سا سوال دیا گیا ہے۔ ہماری مشق میں ہمیں سوال دیا گیا ہے اپنے اسکول میں منعقد ہونے والی بزم ادب کی روداد لکھے جو کم از کم 150 الفاظ پر مشتمل ہو۔ آپ کو ایک طریقہ بتایا گیا تھا اسکول میں منعقد ہونے والی 23 مارچ کی تقریب کی روداد، وہ ہم نے سیکھی ہے کہ کس طریقے سے لکھیں گے۔ اور اب یہ والا کام آپ نے کاپی پر خود لکھ کر لے کر آنا ہے کہ آپ نے بزم ادب کی تقریب کی روداد لے کر آنی ہے جو کم از کم 150 الفاظ، یعنی آپ کے پاس الفاظ کی مقرر حد کیا ہے؟ 150 الفاظ پر مشتمل آپ نے روداد لکھ کر آنی ہے اپنی کاپی پر۔ اس کے ساتھ آپ کو ایک ورک شیٹ بھی دی گئی ہے تاکہ آپ کو روداد نویسی بڑے اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے، آپ کو پتہ چل جائے کہ آگے اگر آپ کو کہیں پر بھی یہ سوال آئے تو آپ نے اس سوال کو کس طریقے سے حل کرنا ہے۔ اسکول میں منعقد یوم دفاع کی تقریب کی روداد لکھیں جو کم از کم 150 الفاظ پر مشتمل ہو۔ اب آپ نے دوسری کس تقریب کا حال لکھنا ہے؟ یوم دفاع، کیونکہ ہمارا جو سبق ہے وہ یوم دفاع سے متعلق ہے، ایک فوجی کے سے متعلق ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اس سبق کے شروع کے حصے میں بھی دیکھا تھا کہ ٹیلی ویژن پر کیا دکھایا جا رہا تھا؟ یوم دفاع کی تقریب دکھائی جا رہی تھی۔ اب آپ نے اس طرح بیان کرنا ہے کہ آپ اس تقریب میں موجود ہیں اور اس تقریب میں آپ نے کیا کچھ دیکھا، کیا کچھ اب وہاں پر آپ کو دیکھنے کے لیے ملا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں پر جو کچھ ہوا آپ کس طریقے سے بیان کر سکتے ہیں۔ تو یہ سوال آپ نے ورک شیٹ پر کر کے لے کر آنا ہے۔ اور بچوں، جو میں ہر بار کی طرح آپ کو کہتی ہوں کہ اگر جماعت میں کام ختم کر لیتے ہیں تو اچھی بات ہے،
ورنہ گھر جا کر آپ نے اپنا کام ضرور مکمل کرنا ہے اور اگلے روز اپنے معلم یا معلمہ کو اپنا کام دکھانا ہے۔ اور مجھے امید ہے، بلکہ مجھے یقین ہے کہ آپ کو آج کا سبق بہت ہی دلچسپ لگا ہوگا، بہت مزے سے آپ نے سنا ہے اور آج آپ کو سیکھنے کو بھی بہت کچھ ملا ہوگا۔ یہاں پر میں اپنی ویڈیو کو ختم کروں گی۔ ہمارے سبق نمبر 7 کے بھی تمام حاصلات تعلم یہاں پر ختم ہو چکے ہیں۔ کل میں دوبارہ ایک نئے سبق کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، بہت شکریہ۔